बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सीरीज़ का आगाज़ करते हैं, जिसमें हम इनकी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं के बारे में आपको बताएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सीरीज़ का एक नया और बहुत ही अनोखा पहलू आपके सामने लेकर आए हैं, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा अजदहा बनकर जादूगरों के सांपों को निकल गया तो जादूगर सजदे में गिरकर ईमान लाए, मगर फ़िरौन और इसके साथियों ने अब भी ईमान कबूल नहीं किया था, बल्कि फ़िरौन का कुफर और इसकी सरकशी और ज़्यादा बढ़ गई थी और इसने बनी इसराइल के मोमिनीन और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दिल आज़ारी की भरपूर कोशिशें शुरू कर दी और हर तरह से सताना शुरू कर दिया था। फ़िरौन के मुजालिम से तंग दिल होकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के दरबार में इस तरह दुआ की, ऐ मेरे रब, फ़िरौन ज़मीन में बहुत ही सरकश हो गया है और इसकी कौम ने अहद शिकनी की है, लिहाजा तो इन्हें ऐसे अज़ाबों में गिरफ़्तार फरमा ले जो इनके लिए सज़ावार हो और मेरी कौम और बाद में आने वालों के लिए इबरत हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौनियों पर लगातार 5 अज़ाबों को मुसल्लत फरमा दिया था। वो 5 अज़ाब कौन से हैं, इनकी तफसील आपको बता दें। पहला अज़ाब जो अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौनियों के ऊपर नाज़िल फरमाया वो एक तूफ़ान की सूरत में था। एक अबर आया और हर तरफ अंधेरा छा गया, फिर इंतहाई ज़ोर की बारिश होने लगी, यहाँ तक कि तूफ़ान आ गया और फ़िरौनियों के घरों में पानी भर गया था और वो इसमें खड़े के खड़े रह गए और पानी इनकी गर्दनों तक आ गया था और इनमें से जो बैठा वो डूबकर हलाक हो गया था। ना हिल सकते थे, ना कोई काम कर सकते थे। इनकी खेतियाँ और बागात तूफ़ान के धारों से बर्बाद होकर रह गए। मुसलसल 7 दिन तक वो लोग इसी मुसीबत में मुब्तला रहे। ये अज़ाब फ़िरौनियों को लाहक था, मगर बनी इसराइल के घरों में सैलाब का पानी नहीं आया था। वो निहायत ही चैन के साथ अपने घरों में रह रहे थे। जब फ़िरौनियों को इस मुसीबत के बर्दाश्त करने की ताकत ख़त्म हो गई और वो बिल्कुल ही आजिज़ आ गए, तो इन्हें लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अर्ज़ किया, आप हमारे लिए दुआ फरमाएं कि ये मुसीबत टल जाए तो हम ज़रूर आप पर ईमान लाएंगे और बनी इसराइल को आपके पास भेज देंगे। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी तो तूफ़ान की बला कट गई और ज़मीन में ऐसी सरसब्ज़ी और शादाबी नमूदार हुई कि इससे पहले कभी भी नहीं देखने में आई। हत्ता कि खेतियाँ बहुत शानदार हुईं और फलों और फूलों की पैदावार बेशुमार होने लगी। ये देखकर फ़िरौनी कहने लगे कि ये तूफ़ान का पानी तो हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत का सामान था। फिर वो अपने अहद से फिर गए और ईमान नहीं लाए और सरकशी और जुल्म की गरम बाजारी शुरू कर दी। 1 माह तक फ़िरौनी निहायत आफियत से रहे, लेकिन जब इनका कुफर और तकब्बुर और जुल्म और सितम फिर बढ़ने लगा तो अल्लाह ताला ने दूसरा अजाब भेजा। अपने कहर और अजाब को टिड्डियों की शक्ल में भेज दिया। चारों तरफ से टिड्डियों के झुंड आ गए जो इनकी खेतियों और बागों को, जहाँ तक कि इनके मकानों को भी इनकी लकड़ियाँ तक खा गए और फ़िरौनियों के घरों में जिससे इस तरह हो गए जिससे इनका सांस लेना भी मुश्किल हो गया था। मगर बनी इसराइल के मोमिनीन की खेत और बागात और मकानात इन टिड्डियों से बिल्कुल महफूज रहे। ये देखकर फ़िरौनियों को बड़ी इबरत हासिल हुई और वह आखिर इस अजाब से तंग आकर फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के आगे अहद किया कि आप इस अजाब के ख़त्म होने के लिए दुआ फरमाएं तो हम ज़रूर ईमान लाएंगे, मगर बनी इसराइल पर कोई जुल्म और सितम भी नहीं करेंगे। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर दुआ की और 7वें दिन ही अजाब निकल गया और लोग 1 माह तक फिर निहायत ही आराम और राहत से रहे, लेकिन फिर अहद शिकनी की और ईमान नहीं लाए। इन लोगों के कुफर में फिर इजाफा होने लगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और मोमिनीन को तकलीफ़ें देने लगे और कहते थे कि हमारी जो खेतियाँ और फल बच गए हैं वो हमारे लिए काफ़ी हैं, लिहाजा हम अपना दीन छोड़कर ईमान नहीं लाएंगे। 1 माह के बाद फिर इन लोगों पर कमल का अजाब मुसल्लित हो गया। बाद मुफस्सिरीन का बयान है कि ये गिन था जो इन फ़िरौनियों के अनाजों और फलों में लगकर तमाम फलों और मेवों को खा गया था। बाद मुफस्सिरीन ने फरमाया ये एक छोटा सा कीड़ा था
جو کھیتیوں کی تیار فصلوں کو چٹ کر گیا، کپڑوں میں گھس کر ان کے چمڑوں کو کاٹ کاٹ کر انہیں مرغ کی طرح تڑپا رہا تھا، یہاں تک کہ ان کے سر کے بالوں، داڑھی، مونچھوں، پھلکوں کو چاٹ چاٹ کر اور چہروں کو کاٹ کاٹ کر انہیں چپک کی طرح بنا دیا۔ یہ کیڑا ان کے کھانوں، پانیوں اور برتنوں میں بھی گھس جاتا تھا، جن سے یہ لوگ نہ کچھ کھا سکتے تھے اور نہ ہی کچھ پی سکتے تھے اور نہ ہی لمحہ بھر کے لیے سو سکتے تھے، یہاں تک کہ ایک ہفتے میں ان کے اس چہرے کے ازمانے اور بلائے ناگہانی سے بلبلا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حضور حاضر ہو کر یہ لوگ چیخ چیخ کر دعا کی درخواست کرنے لگے اور ایمان لانے کا وعدہ بھی کرنے لگے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے ان لوگوں کی بے قراری دیکھ کر ان پر رحم کھا کر دعا دی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھی اور دعا کو قبول فرمایا اور اس عذاب سے ان فرعونیوں کو نجات عطا فرمائی۔ لیکن فرعونیوں نے اپنی عہد شکنی قائم رکھی اور اپنے کیے ہوئے عہد و پیمان کو توڑ ڈالا۔ پھر 1 ماہ کے بعد ان لوگوں پر مینڈک کا عذاب نازل ہو گیا۔ ان فرعونیوں کی بستیوں اور ان کے گھروں میں اچانک بے شمار مینڈک پیدا ہو گئے تھے، اور ان ظالموں کا یہ حال ہوا کہ جو آدمی جہاں بیٹھتا اس کی مجلس میں ہزاروں مینڈک آ جاتے تھے۔ کوئی آدمی بات کرنے جاتا یا کھانے کے لیے منہ کھولتا تو اس کے منہ میں مینڈک ٹوٹ کر گھس جاتے، ہانڈیوں میں مینڈک، ان کے جسموں پر سینکڑوں مینڈک سوار رہتے، اٹھتے بیٹھتے لیٹتے کسی بھی حالت میں مینڈک ان سے نجات نہیں مل سکتی تھی۔ اس عذاب سے فرعونی رو پڑے اور پھر روتے گر گراتے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں دعا کی، بھیک مانگنے لگے اور بڑی بڑی قسمیں کھا کر پھر سے عہد و پیمان کرنے لگے اور مومنین کو کبھی بھی تکلیف نہیں دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سے دعا دی اور 7ویں دن یہ عذاب پھر سے اٹھا لیا گیا، مگر یہ مردہ قوم راحت ملتے ہی پھر اپنا عہد توڑ کر اپنی پہلی خواصت و خبث میں حرکتوں میں مشغول ہو جاتی تھی، مومنین کو ستانے لگتے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی توہین اور بے ادبی کرنے لگے۔ تو پھر عذاب الہی نے انہیں ظالموں کو اپنی گرفتار میں لیا اور ان لوگوں پر خون کا عذاب قہر الہی بن کر اتر پڑا۔ ناظرین محترم، خون اس طرح کا تھا کہ ایک دم بالکل اچانک ان لوگوں کے تمام کنووں، نہروں کا پانی خون ہو گیا تھا، اور ان لوگوں نے فرعون سے فریاد کی تو اس سرکش نے کہا کہ یہ حرکت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جادوگری اور نظر بندی کی ہے۔ یہ سن کر فرعونیوں نے کہا کہ یہ کیسی اور کہاں کی نظر بندی ہے کہ ہمارے کھانے پینے کے برتن خون سے بھرے پڑے ہیں اور مومنین پر اس کا ذرا بھی اثر نہیں۔ تو فرعون نے حکم دیا کہ فرعونی قوم لوگ مومنین کے ساتھ ایک ہی برتن سے پانی نکال لیں، مگر خدا کی شان دیکھے کہ مومنین اسی برتن سے پانی نکالتے تو نہایت صاف، شفاف اور شیریں پانی نکلتا تھا، اور فرعونی جب اسی برتن سے پانی نکالتے تو تازہ خالص خون نکلتا، یہاں تک کہ فرعونی لوگ پیاس سے بھی بے قرار ہو گئے۔ مومنین کے پاس آئے اور کہا کہ ہم دونوں ایک ہی برتن سے ایک ہی ساتھ منہ لگا کر پانی پیئیں گے، مگر قدرت خداوندی تو کچھ یوں تھی کہ ایک ہی برتن سے ایک ساتھ منہ لگا کر دونوں پانی پیتے تھے، مگر مومنین کے منہ میں جو جاتا تھا وہ پانی ہی تھا اور فرعونیوں کے منہ میں جو جاتا تھا وہ خون ہوتا تھا۔ مجبور ہو کر فرعون اور فرعونی لوگ گھاس اور درختوں کی جڑیں اور چھالے چبا چبا کر چوستے تھے، مگر اس کی ربوبت بھی اس کے منہ میں جا کر خون بن جاتی تھی۔ فرعونیوں نے پھر گر گرا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دعا کی، آج ہم پکا عہد کرتے ہیں کہ آپ پر ایمان لائیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے پیغمبرانہ رحم و کرم فرما کر پھر ان لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائے خیر فرما دی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول فرماتے ہوئے 7ویں دن اسی خونی عذاب کا سایہ بھی ان کے سروں سے اٹھا لیا۔ ان سرکشوں پر مسلسل 5 عذاب ہر عذاب 7ویں دن چلتا رہا، مگر فرعون اور فرعونیوں کو دل پر بدبختی کی ایسی مہر لگی تھی کہ پھر بھی وہ ایمان نہیں لائے اور اپنے کفر پر اڑے رہے اور ہر مرتبہ اپنے عہد توڑتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قہر و غضب کا آخری عذاب آ گیا۔ قرآن مجید میں ان مذکورہ بلا 5 عذابوں کی تصویر کشی ان الفاظ میں فرمائی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، بھیجا ہم نے ان پر طوفان اور ٹڈی اور بھن اور مینڈک اور خون، جدا جدا نشانیاں، تو انہوں نے تکبر کیا اور وہ مجرم قوم تھی، اور جب ان پر عذاب پڑتا کہتے، اے موسیٰ ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کرو،
اس عہد کے سبب جو اس کا تمہارے پاس ہے۔ بے شک اگر تم ہم پر سے عذاب کو اٹھا دو گے تو ہم ضرور تم پر ایمان لائیں گے اور بنی اسرائیل کو تمہارے ساتھ کر دیں گے، مگر پھر جب ان سے عذاب اٹھا لیتے ایک مدت کے لیے جس تک انہیں پہنچا جاتا تھا، جب بھی وہ پھر جا کر تو ہم ان سے بدلہ لیا تو انہیں دریا میں ڈبو دیا، اسی لیے کہ ہماری آیتیں جھٹلاتے اور ان سے بے خبر رہتے۔ ناظرین محترم، ان واقعات سے یہ سبق ملتا ہے کہ عہد شکنی اور اللہ کے نبیوں کی توہین کرنا کتنا بڑا اور ہولناک جرم عظیم ہے۔ اس کی وجہ سے فرعونیوں پر بار بار عذاب الہی مختلف صورتوں میں اترتا رہا، یہاں تک کہ آخر میں وہ دریا میں غرق ہو کر دنیا سے فنا کر دیے گئے۔ لہٰذا ہر مسلمان کو عہد شکنی اور سرکشی اور گناہوں سے بچتے رہنا لازم ہے کہ کہیں بدعمالیوں کی نحوست سے ہم پر بھی قہر الہی نس اس صورت میں نہ اترے۔ اللہ تبارک و تعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ہمیں عذاب دنیا اور عذاب آخرت سے محفوظ